وجد ایک سوال استے میں کولی کے بعض امرات استا آ سرکاری نوکران تنخواہ بھی گر گایا بلے یہاں کیوں تھی دکان نشتا دکان چلانے گا یا دیگے جو استے پراؤٹ کار کرنے گا یعنی سرکار اچھے تنخواہ بھی گر گایا ڈیوٹی دے گا نا جی ڈیوٹی دے گا نا یہ ظاہر ہے بلائیں خیانت ہے جی کہ سرکار طرح ایک نوکری دیے گا ہیں کہ تو ہما ڈیوٹی ہے ہوتی ادا بکا اور آ ڈیوٹی ادا کرنے گئے ضرورتیں تھی واسطہ ہم اس نے تو یہ استاد دیے تو یہ ذمہ داری ہم شن طرح سرکار والا تنہائی دیا تو گنڈو ہم بوانے اور تو نوانے نگا ہوتی تو کانا فان گیا گنڈو ہم ضائع ہو گایا اور حرام تنہا تو گر گائے آہانی مستقبل ادھر طرح ڈبل گناہ رس گائیں یکی تی کمائی تو کن گائے حرام ہے دھومی تو آ جاگا ہم کور کتا کہ استاد پتہ استادی فریض انجام دیے گانے اور گنڈوان زندگی برباد کن گائے اے ڈبل حرام ہے ہمیں اوڑے اکی ڈاکٹر ہے آئیا حکومت ڈیوٹی داتا تا ہشتا مثلاً تا یکا تی سرکاری ڈیوٹی ہیں تو وہ دا برو غریبانہ علاج بکاؤں ترا سرکار تنہا دیے گائیں ترا لوگ ہم داتا ترا مراد دیے گائیں تو دا خیانت کنے مثلا یک گھنٹے رو اسپتال نندے و پدا کائے اور اسی کنے ایدا تی تنہا ہم حرام ہے سمجھے نا اشتو کا ہچ قسم اختلاف ہی ہم نے علماء نہیں سمجھے نا کہ اے تنہا تی ہم حرام ہیں تو چوکام حرام وارے نگائے اور اللہ تعالیٰ نے بھی فرمائے کہ ہر آ مردم کے آئی پرورش حرام سرا بھی آئی یا جنت اللہ تعالیٰ داخل نہ کا تو ماں یہ اندازہ خیانت کریں کہ ماں سرکار تنہایا حضور ہیں اور ڈیوٹیاں ہم پدا نہ دیں ڈاکٹر مثلا آ چک فیسرا منگوشت کہ اصل تی تعلیم وان کے مقصد اللہ تعالیٰ ایک طرح ایک تعلیم ادا تھا اور ہمیں تعلیم ذریعہ طرح ایک فضیلت ادا تھی وہ تی تعلیم مقصد ہی خدمت انسانیت بھی آئی تو کا ترا دنیاوی فائدہ ہم رسی ترا تنہائی ہم رس گائیں گو بھلے تو انسانہ فائدہ بھی رسیں سرکاری اسپتالہ تو عہدہ روے بلکہ ہوتی گیشتر اوقات گیشتر ہوتی بیمارہ ہم عہدہ علاج بکاؤں کہ عہدہ فری علاج بکائیں ترا ثواب ہم رسی عہدہ تو آئی سرا گیشتر اہمیت بھی دے گیشتر توجہ بھی دے ہاں پارگیں وقت بیگا مثلا تے چھٹی بھی وغیرہ کلینک نندے ہو بیمار علاج کریں ہم عہدہ مراعات بکاؤں غریباں تعاون بکا غریبی تو گندا یا فیس مغیر سمجھے نا بلکہ آئیے دوائی ذرام چھ ہوتا بھی دے گو پرچک تئی مقصد ہی انسانیت خدمتیں ادا تو ایک بلاہیں دگا با چاہے کجا محکم ابھی سرکار ہے چاہے پیشمامی بھی یا کہ موزنی بھی یا کہ کجام کاری بھی ایک طرح سرکار ڈیوٹی ہے ہمیں تنہایا دیے گائے تو تنہایا زور گائے اور پتہ ڈیوٹی نہ دیے حرام ہے تھی واسطہ جو.